बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान के मुक़्तदर हलक़ों के हवाले से, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से नजम सेठी ने वो लंका ढाई है, नून लीग के पीडीएम के बयानिए को दबड़दूस किया है, लेकिन इसके साथ ही साथ वो रेड लाइन क्रॉस कर दी है जो शायद पाकिस्तान में कोई क्रॉस करने का सोच नहीं सकता। क्या ये सब कुछ जानबूझकर किया गया? जिस वक्त ये क्लिप्स जो मैं आपके सामने रखूंगा भी, इनके हवाले से बड़ी इनसाइड डिटेल है उस टीवी चैनल की, जिस टीवी चैनल पर ये लाइव नशर हुए, उसके बाद किस किस की दौड़ें लगीं, किस किस को क्या पैगामात पहुँचे और ये क्लिप्स किस तरह से हज़फ कराने और मेमोरी में से इरेज करवाने की एक कोशिश हुई। लेकिन इसके साथ ही साथ ये क्लिप्स सोशल मीडिया पर कैसे आए, मैं आपके सामने कुछ सबूत रखूंगा। कहीं ये एक ग्रेटर गेम तो नहीं है कि पैगाम भी पहुंच जाए और हम पर हर्फ भी ना आए, सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। और इस सब के अंदर एस्टैब्लिशमेंट में कौन है जो इमरान खान तक खबरें पहुंचा रहा है, जो पीटीआई को अभी तक सपोर्ट कर रहा है। अब आप एक चीज़ बड़ी वाज़ेह तौर पर समझ लें कि इससे पहले भी नजम सेठी इस तरह के इल्ज़ामात लगा चुके हैं। पाकिस्तान की अफवाज जो कि एक मुनज़्ज़म और एक प्रोफेशनल इदारा है, उस इदारे पर नजम सेठी की इम्पोर्टेंस क्यों है ये समझ लें। नजम सेठी की इम्पोर्टेंस ये है कि ये इस वक्त नवाज़ शरीफ साहब के गैर एलानिया तर्जुमान हैं। ये इन्हें इतना कुर्ब हासिल है कायदे मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, जो कि मफरूर हैं, जो कि इश्तिहारी हैं, जो कि सज़ा याफ्ता मुजरिम हैं, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के ताहयात कायद भी हैं। वज़ीर आज़म से ऊपर एक सुपर वज़ीर आज़म का ओहदा भी उनके पास है, मंजूरियाँ भी वही देते हैं, फ़ैसले भी वही करते हैं। तो ये नवाज शरीफ साहब के साथ जो इनका कुर्ब है वो किसी से ढका छुपा नहीं। किसी जर्नलिस्ट के साथ मियाँ साहब इतने करीब नहीं हैं और मियाँ साहब की तरफ से बहुत से ये पैगामात अपने शोज़ के ज़रिए एस्टैब्लिशमेंट के लिए भी पहुँचा चुके हैं, अदलिया के लिए भी पहुँचा चुके हैं, और मियाँ साहब इवन खान साहब तक अपने पैगामात इनके थ्रू, इनके शोज़ के थ्रू ऑफ़र्स मियाँ साहब की तरफ से कि आएँ मिलकर बैठ जाते हैं, आएँ ये कर लेते हैं, ये वक्त है सिविलियन सुपरमेसी का, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का, खान को वज़ीर आज़म मान जाएंगे, इस तरह की चीज़ें। अब यहाँ पर दो बड़े इंटरेस्टिंग क्लिप्स इनके आए। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ आपके सामने बता दूं कि ये दोनों क्लिप जो है नाज़रीन कराम, ये ऑन एयर हुए नजम सेठी साहब के टीवी शो में, जो कि इस वक्त चैनल भी चल रहा है और चैनल पर भी कोई अताब नहीं आया बाय द वे। अच्छा, और इन क्लिप्स के चलने के बावजूद भी, लेकिन इन क्लिप्स के ऑन एयर होने के बाद चोर की दाढ़ी में तिनका कह लें, जो मर्ज़ी कह लें, चैनल में एक पैनिक था और चैनल में अफरा तफरी और एक डर की फ़ज़ा बनी। उसके बाद जो टॉप हायरार्की है उसने ये जो क्लिप्स हैं इन्हें रिपीट टेलीकास्ट में से, यानी कि शो जब लाइव होता है उसके बाद फिर रात को लेट नाइट रिपीट होता है और शो लाइव चलने के बाद डिजिटल मीडिया पर टेलीकास्ट होता है। तो उसके बाद डिजिटल मीडिया पर जब आया उसमें भी ये क्लिप्स हज़फ किए गए थे और इस सब के अंदर ये दोनों क्लिप्स जो हैं ये ट्रिम किए गए हैं, यानी कि इन दोनों क्लिप्स को रिमूव किया गया है। लेकिन ये दोनों क्लिप्स जो सोशल मीडिया पर लीक हुए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग और मैं बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर आपके सामने अब रखने जा रहा हूँ। ये दोनों क्लिप्स जो सोशल मीडिया पर लीक हुए ये क्लीन फीड है। क्लीन फीड का क्या मतलब है? इसमें कोई टिकर नहीं है, इसमें कोई टिकर भी नहीं है और इसमें चैनल का लोगो भी नहीं है, क्योंकि वो तो बाद में लगता है। यानी कि ये क्लिप्स किसी ने लाइव चलते हुए रिकॉर्ड नहीं किए। दिस इज़ द पॉइंट टू बी नोटेड हियर। ये एंगल अभी तक किसी ने नहीं सोचा, क्योंकि हम तो मीडिया में काम कर रहे हैं, टीवी को समझते हैं, और जो टेक्निकल लोग हैं वो मेरा पॉइंट समझ रहे होंगे कि ये बेसिकली वो असल शो है जो कि इनके अपने चैनल से ही। अब ये किसने लीक करवाया, किसने इसे सोशल मीडिया की अनऑफिशियल जीनत बनाया, कौन ये पैगाम अक्रॉस दी बोर्ड पहुंचाना चाहता था, क्या ये चैनल अकाउंटेबल होगा कि उसके अंदर में से, उस चैनल के अंदर से, क्या नजम सेठी साहब इस सब के अंदर ये चाहते थे कि ये पैगाम पहुंचे? ये सारी चीज़ें
بہت سے سوالات کھڑے کر رہی ہیں. سوالات کے جوابات ظاہری بات ہے انہوں نے ہی دینے ہیں جنہوں نے یہ سوالات کھڑے کیے ہیں, لیکن اب یہاں پر آپ کے سامنے میں ذرا یہ کلپ سن لیں تاکہ ذرا چیزیں واضح ہوتی جائیں. کیونکہ جب یہ الیکشن آتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا گٹھ جوڑا ہے. اگر آپ تاریخ دیکھیں تو ایک دوسرے میں کے خلاف یہ جانی دشمن ہیں دونوں پارٹیاں, مگر اب خان صاحب نے آ کے اپنے لیے جگہ بنا لی ہے, اور وہ جگہ اس لیے بنائی ہے کہ بہت سے لوگ مایوس ہو گئے ہیں دونوں سیاسی جماعتوں سے. اور میں آپ کو بتاؤں یہ 30 سال سے ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے. وہ پروپیگنڈا اسٹیبلشمنٹ میں بہت زیادہ اس کی زور ہے اس کے اندر, اور وہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ اس پروپیگنڈے کے ناجائز فائدہ اٹھایا ہے, اور ایک پیپلز پارٹی گورنمنٹ کو نکالا اور نواز شریف کو لے آئے, پھر نواز شریف کو نکالا اور پیپلز پارٹی کو لے آئے. اور ہر دفعہ جب کسی کو نکالتے ہیں, یہ اسٹیبلشمنٹ نکالتی ہے, تو ان کے اوپر الزام چوری کا لگتا ہے. چور کہہ کے نکال دیا, دوسرے کو لے آئے, پھر اس کو جب نکالا تو کہا یہ بھی چور ہے, پھر واپس اس کو لے آئے اور کہا نہیں یہ ٹھیک ہو گیا, پھر کہا نہیں یہ ٹھیک نہیں ہو, چور ہے, پھر نکال دیا. چور. یہ تو اسٹیبلشمنٹ کرتی رہی ہے. خان صاحب نے اس کا پورا فائدہ اٹھایا ہے, اور اب صورتحال یہ ہے کہ وہ کچھ حد تک یہ جو پرسیپشن ہے یہ بیٹھ گئی ہے. تو اس لیے نئی پوج جو آئی ہے وہ اب نئے لیڈرز دیکھنا چاہتی ہے. ان کو ڈینسٹک پالیٹکس پسند نہیں ہے. خواہ ڈائنیسٹک پالیٹکس نے بہت سی قربانیاں دی ہیں, خصوصاً پیپلز پارٹی نے بہت قربانیاں دی ہیں, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. مگر پھر ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ووٹ بھٹو کا تھا, بھٹو کے بعد بے نظیر کا تھا, وہ بھی بھٹو تھی. اس وقت جو ووٹ مانگنے جاتے ہیں وہ زرداری صاحب. جی ایک کلپ تو ناظرین کرام یہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب ذرا دوسرا کلپ بھی ملاحظہ فرما لیں کیونکہ یہ کلپ بہت الارمنگ ہے. کیونکہ یہ بحث چل رہی تھی تو وہاں بھی اس کے اوپر دو رائے تھی. ایک یہ تھی کہ سخت بیان آنا چاہیے ہماری طرف سے, دوسرا یہ تھا کہ نہیں حکومت کی طرف سے سخت بیان آنا چاہیے, اور تیسرا یہ تھا کہ نہیں اگر ہماری طرف سے آنا ہے تو ذرا تھوڑا بہت نرم ہی ہونا چاہیے, گنجائش چھوڑنی چاہیے. تو اس سے آپ سیاسی صورتحال تو دیکھ لینا, جو کہ میں کب سے کہہ رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر کچھ لوگ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ اس عمران خان صاحب کے اوپر کوئی کارروائی نہ ہو, اور کچھ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ بالکل یہ بڑے خطرناک ہیں اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی اور فوج کے لیے بھی, اور ان کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے. اور خان صاحب کو اس بات کا علم ہے, اور خان صاحب اسی کے اوپر کھیل رہے ہیں. اور یہ جو انہوں نے کل بات کی تھی کہ اگلا آرمی چیف کون بنے گا یا کون نہیں, یہ بہت اہم ہے, میں آپ سے کہہ رہا ہوں. کیونکہ میری اطلاع کے مطابق آلریڈی کچھ لوگ وہاں ڈیسائیڈ کر چکے ہیں. نہیں ڈیسائیڈ نہیں, کچھ لوگ وہاں اپنا جو موقف ہے خان صاحب کے اوپر, کچھ لوگ نرم رویہ اختیار کر رہے ہیں اور کچھ لوگ سخت, اور یہ ساری بات خان صاحب تک پہنچ رہی ہے. اگر پہنچائی نہیں دی جا رہی تو پہنچ رہی ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور کچھ کا یہ ہے کہ یہ آپ کے خلاف ہے اور ہم آپ کے ساتھ ہیں. اس لیے خان صاحب آلریڈی آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں ان کے اپنے ذہن میں کہ کون سے لوگ ہیں جو میرے خلاف ہیں اور کون سے لوگ ہیں جو میرے حق میں ہیں, تاکہ اگر کسی کو ٹارگٹ کرنا پڑے بائی نیم تو وہ کر سکیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں دس از اے ویری ڈینجرس گیم فار دی اسٹیبلشمنٹ, کہ ان کے اندر کی باتیں ساری جو ہے وہ اگر میرے تک پہنچ رہی ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ خان صاحب تک تو وہ بالکل پہنچ رہی ہیں, اور وہ خان صاحب اس کے بیسس کے اوپر اپنی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ یہ کل جب میں نے یہ کہا تھا, میرے پاس کوئی انسائڈ انفارمیشن اتنی نہیں تھی, تھوڑی بہت تھی, مگر میں نے جب بیان پڑھا تو مجھے نظر آ گیا تھا کہ یہ بیان بہت کمزور بیان ہے. میں نے اپنے جی ناظرین کرام, آپ نے سیٹھی صاحب کی یہ گفتگو سنی. کچھ بہت بڑی باتیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر کی باتیں سیٹھی صاحب تک پہنچ رہی ہیں تو خان صاحب تک بھی پہنچ رہی ہوں گی. کچھ نرم گوشہ رکھتے ہیں, کچھ چاہتے ہیں کارروائی نہ ہو, کچھ چاہتے ہیں کارروائی ہو, کچھ کہتے تھے کہ ہمیں سخت بیان دینا چاہیے, کچھ کہتے تھے کہ ہمیں بیان ہی نہیں دینا چاہیے, حکومت کو اس پر سٹیٹمنٹ دینی چاہیے. جو آئی ایس پی آر کی طرف سے ریاکشن آیا اس پر بات ہو رہی ہے. اور پھر کچھ نے کہا کہ اگر بیان ہم نہیں دینا تو پھر یہ سخت نہ ہو. تو یہ بڑی الارمنگ باتیں ہیں, یہ وہ ریڈ لائنز ہیں جو پاکستان کے مقتدر حلقوں کے اندر کی باتیں نجم سیٹھی صاحب کھل کر جو مین سٹریم میڈیا ہے اس پر کر رہے ہیں, اور ان کی تردید یا تائید آبویسلی انہی سٹیک ہولڈرز کی طرف سے آئے گی اگر آئی تو, جن کے حوالے سے یہ دعوے ہیں. تو دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.